اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے واپس بھی آ چکے تھے. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت اور بہادری کا اصل جوہر ہمیں غزوہ احد میں دیکھنے کو ملتا ہے. غزوہ احد کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو متعین کیا تھا کہ چاہے جنگ کا نتیجہ کچھ بھی ہو، رزلٹ کچھ بھی ہو، آپ لوگ اس ٹیلے سے مت ہٹیے گا. ایک ٹیلے کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو متعین کیا تھا اور یہ تاکید کی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے آپ مت ہٹیے گا. اور ان 50 تیر اندازوں کا آپ نے ہیڈ متعین کیا تھا حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ. لیکن جب مسلمان یہ جنگ جیت گئے اور مال غنیمت کو حاصل کرنے کے لیے ایک شور پیدا ہوا تو یہ تیر انداز بھی اپنی جگہ سے چلے گئے. حضرت عبداللہ ابن جبیر نے ان کو بہت منع کیا کہ آپ لوگ یہاں سے مت ہلیے، مت ہٹیے، لیکن ان لوگوں نے بات نہیں مانی. نتیجہ یہ نکلا کہ تقریباً 9 افراد وہاں پر باقی بچے اور باقی سب لوگ چلے گئے. خالد بن ولید جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے لیکن جنگی صلاحیت ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، انہوں نے جب یہ دیکھا کہ وہ جگہ، وہ پورشن جہاں پر وہ تیر انداز تھے وہ خالی ہو گئی ہے، تو انہوں نے باقی بچی ہوئی فوج کے ساتھ مسلمانوں کے اوپر پیچھے سے حملہ کر دیا. مسلمان اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، مسلمان مال غنیمت کو حاصل کرنے میں مصروف تھے. جب پیچھے سے حملہ ہوا تو مسلمانوں کو زبردست نقصان اٹھانا پڑا اور جنگ کا پاسا بالکل پلٹ گیا. اس سے ایک سبق ہمیں یہ ملا کہ نبی کے حکم کی نافرمانی کا نتیجہ ہمیشہ نقصان ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے تاکید کی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے آپ لوگ یہاں سے مت ہٹیے گا. ان لوگوں نے وہاں سے حرکت کی، نتیجہ یہ نکلا کہ مزہ چکھنا پڑا. جب ان کافروں نے وہاں سے حملہ کیا تو صحابہ کرام پریشان ہو کر بھاگنے لگے.